दुल्हन से भी ज्यादा और साथ में हवाओं को बताए रखना, बात इतनी सी हवाओं को बताए रखना अमन और शांति का सबक देता है, जो तिरंगा तरक्की और उन्नति का हमें सबक देता है। इनके सामने से सीआरपीएफ की टुकड़ी के आगे से जेके पुलिस या के सामने से, और ये हमारे आईआरपी बटालियन उनके सामने से गुजरते और इनके साथ साथ उनके सामने से गुजरते हुए एनसीसी के हमारे ये तलबा जुल्म की रात बहुत जल्द जलेगी। अब तो भूखा लिया, नरेशन किया और कौमी परचम को फहराया, लहराया, और अब मेहमान खुसूसी पूरी जो यहाँ पे तकरीब है, एक संबोधन होगा उनका, उनकी एक मुफस्सल तकरीर होगी, किताब होगा। भारत की यौम आज़ादी की सालगिरह पे मैं अपने ज़िले बड़गाम के डेप्यूटी कमिश्नर अक्षय लघु साहब, एसएसपी ताहिर साहब, एएसपी गवर साहब, डीएसपी हेडक्वार्टर आकिब साहब, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर और मेरे 3 टायर सिस्टम के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जनाब अकरमुल्लाह टाक साहब, हमारे एडिशनल डीसी हाजी डॉक्टर नासिर साहब, पेरेंट बॉडी के हमारे असिस्टेंट डेवलपमेंट कमिश्नर नुज़हत कुरैशी जी, असिस्टेंट कमिश्नर पंचायत जाहिदा मीर, और हमारे दूसरे एलाइड डिपार्टमेंट्स के हमारे काबिल तरीन एचओडीज, हमारे पुलिस के जवानों और बड़गाम के हमारे मुअज़्ज़ज़ शहरियों, जवानों और हमारे स्कूलों के बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलिस्ता हमारा। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आज हम उन मुजाहिदीन की याद ताज़ा करते हैं जो इस भारत की जमीन की मिट्टी से बने थे। हम जानते हैं कि आज यौम आज़ादी को मेरी माटी मेरा देश के नाम किया जाता है। ये मेरी मिट्टी क्या है, ये मेरा देश क्या है, मैं अपने कुरान मजीद से सुनना चाहता हूं। कुरान मजीद क्या कहता है? इस मिट्टी से जो बने इंसान, दरख्त, पेड़, दरिंदे, जानवर, मुख्तलिफ किस्म के फूल, नदी नाले, ये सारे जो भी अल्लाह की मखलूक है, ये सब मिट्टी के बने हुए हैं। और इंसान को इस सारी मखलूक के ऊपर अशरफुल मखलूकात बनाया गया। कुरान क्या कहता है? ये मेरा माटी, ये मेरा देश, जिस मिट्टी से मैं बना उसको जन्मभूमि कहते हैं। दुनिया में सबसे हर दिल अजीज और बहुत प्यारी जो इंसान की कशिश होती है वो अपनी जन्मभूमि के साथ होती है। आज 15 अगस्त यौम आज़ादी पे हम यही मेरा माटी और मेरा देश आज अपने लोगों को सुनाना चाहते हैं। कुरान कहता है खलकल इंसान मिन अलक, आए इंसान, हमने आपको एक बुलेट कुलाट से पैदा किया। उसके बाद खलकनल इंसान फी कबद, आए इंसान, आपको बनाने में अल्लाह ताला फरमाते हैं मशक्कत पड़ी, और खलकल इंसान फी आसनी तकवीम, आए इंसान, आपको ऐसा बनाया गया
کہ آپ خلیفۃ فی الارض ہیں، آپ اشرف المخلوقات ہیں، آپ کو پورے کائنات کا کنٹرول سونپنا ہے۔ خلق الانسان فی احسن تقویم، بیسٹ ماڈیول اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا۔ اب اس انسان کو کرسیوں پر بٹھایا گیا، کسی کو ڈپٹی کمشنر، کسی کو ایس ایس پی، کسی کو ایچ ڈی، مختلف جو ہمارے تعمیر و ترقی کے ڈپارٹمنٹ سے، کسی کو عالم دین بنایا، کسی کو سپورٹس میں، کھیل کھلاڑی میں اپنا مقام دیا۔ یعنی دنیا کو چلانے کے لیے ہر شعبے زندگی کی سربراہی جو یہ حضرت انسان کرتا ہے۔ یہ انسان مٹی کا بنا ہوا ہے، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہماری مٹی جو ہے یہ ہندوستان کی مٹی سے بنی، اس مٹی سے ہمیں بنایا۔ اب دو باتیں ہیں اس میں، فَلْهَمْهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا۔ اے انسان، میں آپ کو اس سرزمین کو، اس دھرتی کو سنبھالنے میں، سلجھانے میں، سنوارنے میں امتحان کرنے جا رہا ہوں۔ آپ کو بڑی بڑی کرسیوں پر بٹھاؤں گا، آپ کو صلاحیتیں دوں گا، تاکہ اس زمین پر آپ خلیفۃ فی الارض، ایک اچھے انسان، ایک کنٹرول کرنے والا، خدا کا عظیم شاہکار کا ثابت ہونا قرار پائے۔ ہم دیکھتے ہیں یہ انسان جب اپنی تمام تر صلاحیتوں کا اس دھرتی پر استعمال کرتا ہے، ایک دن اس کا بھی حساب لیا جا رہا ہے۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ۔ وہ قبر کے سامنے جو لوگ کھڑے ہوں اس پر آپ مٹھی پر خاک، یہ خاک جس کے ہم بنے ہیں، حمد بے حد مر خدائے باقرہ، آنکھیں ایمان داد مشتق کی تعریفیں آپ کی، جس نے اس مٹھی پر خاک کو ایمان دے کر، روح دے کر قابل جوہر بنا دیا۔ تبھی تو ہم آج یہاں جج رہے ہیں یوم آزادی پہ۔ ان کے بارے میں کہا گیا جب آپ کو واپس چھینا جائے گا اس کا حساب لیا جائے گا۔ جس کرسی پر بٹھایا، وَفِيهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَىٰ، وقت آئے گا پھر میں آپ کو کھڑا اس مٹی سے کروں گا، آپ نے جو کچھ اس دنیا میں کیا۔ ہم مرہون منت ہیں ایل جی صاحب کے، جب میں نے ان کو کہا ایل جی صاحب اس میں ہیوی یہ فنڈنگ ہے، ذرا اس کو سپلٹ کیا جائے، تو انہوں نے ہماری بات سنی۔ سپلٹ کرنے کے بعد جل جیون مشن کے جو ٹینڈرز آج ہو رہے ہیں، آج ہمارے کنٹریکٹرز اس اہل ہیں کہ آج ٹینڈرز ہو رہے ہیں۔ پچھلے سال کی جو خامی رہی، میں وعدہ کرتا ہوں چند ایک مہینے میں وہ خامی بھی اور اس سال کی ترقی بھی آپ کے نظروں میں انشاءاللہ نظر آئے گی۔ جہاں تک بجلی ڈپارٹمنٹ کا تعلق ہے، ترسیلی لائنیں کافی حد تک آج ٹھیک ہے، لیکن بہت کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹرانسفارمرز کی تبدیلی، کیونکہ ابھی ہمارے نئے ہیملیٹس بنے ہیں جو سکیمز کے اندر میں نہیں ہے۔ میں ڈپٹی کمشنر صاحب سے کہنا چاہوں گا، ایک گاؤں کی مثال، شنگلی پورا میں ایک محلہ ہے چرناٹ، وہ چرناٹ وہاں کوئی 25-26 گھر رہ رہے ہیں، آج تک وہ محلہ جو ہے ڈی الیکٹریفائیڈ ہے، انہوں نے آج تک پول، بجلی اور تار کو زندگی بھر نہیں دیکھا ہے 1400 سالوں میں۔ پچھلے سال بھی کوشش کی، اس سال بھی کوشش کی، پچھلے سال کوئی 7 لاکھ روپے ڈالے تھے، لیکن ابھی تک وہ نہیں ہو سکا۔ آج میں مجبور ہوں اس یوم آزادی پر، جب ہم خوشحالی کا ڈنڈورا پیٹ رہے اور جائز بھی ہے، مجھے امید ہے اس چرناٹ شنگلی پورا میں وہ جو مسئلہ ہے وہ حل کیا جائے۔ نئے ٹرانسفارمرز کو لگانے کے لیے پورے ضلع بڑگام میں ہم نے PRI فنڈز ڈالے ہیں۔ LT لائنز، HT لائنز، ہمارے بڑے بڑے ریسیونگ سٹیشنز، انشاءاللہ ان پر کام لگے گا۔ میں آپ سے مبارکباد دینا چاہتا ہوں، پچھلے اس سال میں
میں نے لیفٹیننٹ گورنر صاحب کو یہاں 2-4 بار مدعو کیا. نکلا کیا؟ فائدہ کیا ملا؟ نمبر 1، کل آپ کو میں مبارکباد دیتا ہوں، جب ہم نے یہاں پر بگیسٹ ریلوے اسٹیشن کی بات چلائی پچھلے دفعہ، جب ہمارے ریلوے منتری یہاں آئی، میں نے ان کو گزارش کی وی آر دا لائف لائن آف کشمیر ویلی. جو بھی کشمیر میں آتا ہے بڑگام کے ذریعے سے آتا ہے، بیکاز وی ہیو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ان بڑگام، وی ہیو بگیسٹ ریلوے اسٹیشن ان بڑگام. تو الحمدللہ پچھلی دفعہ آپ نے دیکھا 15 دن پہلے ہم نے یہاں پر 3 ریلوے اسٹیشن اپ گریڈ کیے گئے کشمیر ویلی میں. ایز اے چیئرمین میں کامیاب ہوا ایل جی صاحب کی مدد سے کہ ہم اپنے ریلوے اسٹیشن کو نمبر 1 گریڈ میں لا سکے. نمبر 2، ہر ڈسٹرکٹ میں یونیورسٹی سب آفسز ہے، چاہے اننت ناگ ہو، سری نگر ہو یا بارہمولہ ہو، لیکن بڑگام اتنا نزدیک ہو کہ آج تک ہمیں یہاں پر یونیورسٹی سب آفس نہیں ہے. جب بیروا میں نے اپنے جناب منوج سنہا صاحب کو لایا، انہوں نے تقریر میں اناؤنسمنٹ کر دیا، اور اس کے لیے ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب زمین کی بھی تلاش کر رہے ہیں یا کی ہوگی. مجھے امید ہے چند ایک مہینوں میں آج بڑگام میں پہلی بار اس 3 ٹائر سسٹم جس کا میں چیئرمین ہوں کلسٹر یونیورسٹی لانے میں کامیاب ہوا. نمبر 3، 40 سال سے یہاں سرکاریں چلی، بڑے بڑے کیبنٹ منتری بنے، لیکن ہمارے غریب یہ لوگ کسی کا غلام تھا جو اوپر سے حکم ڈالتے تھے یہاں کے مٹی سے بنے ہوئے عوام کو. آج مٹی ہم ہے، حکم ہم چلا رہے ہیں، اپنے لوگوں پر اپنے لوگ حکم چلا رہے ہیں. اسی کو کہتے ہیں انڈیپینڈنس ڈے. یہی آزادی کا بنیادی جسٹ ہے، گری ہے کہ اپنے ہاتھوں میں ڈیموکریسی، بائی دا پیپل، فار دا پیپل، آف دا پیپل، عوام کی، عوام سے، عوام کے لیے. آج طاقت آپ کے ہاتھ میں، آپ کا ووٹ انمول طاقت رکھتا ہے. چاہیں گے کل کایا پلٹ کر سکتے ہیں آپ. ووٹ کا استعمال کیجئے، اس سے بڑا ہتھیار ڈیموکریسی میں کسی کے پاس نہیں. اس کا صحیح استعمال کیا جائے. کوئی چیز ہم انشاءاللہ تعالی باقی نہیں رکھیں گے. میں ضلع بڑگام کے غیور نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں، اس بڑگام کے ساتھ سوتیلی ماں کا سلوک ہوا ہے آج تک. میری ایک تمنا ہے، میری ایک آرزو ہے، میرا ایک خواب ہے کہ آپ ہاتھ بٹائیں، ہم اس بڑگام کو اپنے ہاتھوں سے آباد کریں، خوشحال کریں. ہندوستان زندہ باد، میرا بڑگام پائندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پوری پریڈ کی باغڈور سنبھالے ہوئے سلامی بچ کے آگے سے گزرتے ہوئے سلامی پیش کرتے ہوئے اسسٹنٹ پریڈ کمانڈر ایس آئی رندین سنگھ، ان کے ساتھ یہ ہے سی آر پی پلاٹون فرسٹ کے جوان ایس آئی رام کنول اپنی ٹولی کی قیادت کرتے ہوئے قدم قدم بڑھائے جا، خوشی گائے جا، یہ زندگی ہے قوم کی تو قوم پہ لٹائے جا. اپنی ٹولی کی قیادت کرتے ہوئے سلامی بچ کے آگے سے گزرتے ہوئے سلامی پیش کرتے ہوئے یہ دیش شبیر جوانوں کا، البیلوں کا، مستانوں کا، اس دیش کے یاروں کیا کہنے، یہ دیش دنیا کا قیادت کرتے ہوئے سلامی بچ کے آگے سے گزرتے ہوئے سلامی پیش کرتے ہوئے قدم سے قدم ملاتے ہوئے تال سے تال ملاتے ہوئے یہ ہے پولیس کے چاک چمن جوان. ہوم گارڈز کے جوان ایس آئی شبیر احمد اپنی ٹولی کو لے کر ہماری لکیر اس طرف آنے پائے نہ راون کوئی، توڑ دو ہاتھ اگر ہاتھ اٹھنے لگے، چھو نہ پائے سیتا کا دامن کوئی. رام بھی تم، لکشمن ساتھ تمہیں لکشمن ساتھیو، اب تمہارے ہمارے وطن ساتھیو. ہوم گارڈز
एसआई शबीर अहमद अपनी टोली की क़यादत करते हुए अपनी टोली को आगे ले जाते हुए सलामी मंच के आगे से गुजरते हुए सलामी भी पेश करते हुए जहाँ डाल पे सोने की गैया करती है जब बसेरा तो भारत की है मेरा। यह है 22 हायर सेकेंडरी स्कूल वादोरा जूनियर डिवीजन शेख मोइन मोहम्मद अपनी टोली को आगे बढ़ाते हुए अपनी टोली को आगे ले जाते हुए एनसीसी यह एचएसएस वागन जूनियर डिवीजन अच्छा हिंदुस्तान हमारा हम बुलबुले हैं इसकी ये हिंदुस्तान हमारा। एचएस पालन जूनियर डिवीजन एनसीसी रईस अली अपनी टोली की क़यादत करते हुए अपनी टोली को आगे ले जाते हुए सलामी मंच के आगे से गुजरते हुए ए वतन हमको तेरी कसम यूथ सर्विस एंड सपोर्ट्स डिपार्टमेंट कॉन्टिजेंट जो पहली बार आज की तकरीब में हिस्सा ले रहे हैं। कॉन्टिजेंट सैयद हिलाल अपनी टोली की क़यादत करते हुए सलामी मंच के आगे से गुजरते हुए सलामी पेश करते हुए लकी स्टार एजुकेशन इंस्टीट्यूट फयाज की टोली आ रही है जो सलामी मंच के आगे से गुजरेगी। अभी सलामी पेश करके जाएंगे। सलामी पेश कर पन्निस रंग खालो प्रजलावो टेप्लोन अतवारस पत रोगो नेरो वाली मकसद सो। हायर सेकेंडरी स्कूल इश्का मोहम्मद अदनान अपनी टोली को की क़यादत करते हुए अपनी टोली को आगे बढ़ाते हुए सलामी मंच की पेश करते हुए मजहब नहीं सिखाता आपस में भेद रखना हिंदी है हम वतन है कहते हुए सलामी मंच के आगे से गुजरते सलामी पेश करते हुए तेरे दामन से जो आई उन हवाओं को सलाम चूम लो मैं उस ज़ुबान को जिस पे आई तेरा नाम। यह है ऑक्सफोर्ड एजुकेशन इंस्टीट्यूट बडगाम मारूफ शफी अपनी टोली की क़यादत करते हुए अपनी टोली का नेतृत्व करते हुए सलामी पेश करते हुए सलामी ले जाते हुए हमारे सामने गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल बडगाम कितना में पेश करता हुआ कामरीन जहरा अपनी टोली की क़यादत करते हुए सलामी पेश करते हुए उनकी टोली आगे बढ़ रही है। चुबागस जानवर बोला मगर आवाज शक्ल खुदाया आलवन ईदन असर यकसान पैदा कर। यह है एचएसएस हुमामा हायर सेकेंडरी स्कूल हुमामा इफ्ला इकबाल अपनी टोली की क़यादत करते हुए सलामी मंच के आगे से गुजरते हुए सलामी पेश करते हुए ताकत वतन की हमसे है इज्जत वतन की हमसे है हम हैं इस वतन के रखवाले। ग्रीनफील्ड पब्लिक स्कूल हुरू ग्रीनफील्ड सलामी मंच के आगे से गुजरते हुए सलामी पेश करते हुए ये है पलाश चाडोरा के छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे सलामी मंच के आगे से गुजरते हुए सलामी पेश करते हुए शबीर रियाज अपनी टोली की क़यादत कर रहे हैं। कश्मीर मेली सुकून मधुर तान के साथ मधुर धुन के साथ मधुर बैंड के साथ आगे बढ़ रही है। सलामी मंच के आगे से सलामी पेश करते हुए आयशा जान